وہ جیسا کہ جناب میمن صاحب نے پڑھا کہ میرے کملی والے کی شان ہی نرالی ہے. عزیزان گرامی, میرا آقا وہ آقا ہے کہ جس کی سارے انبیاء میں شان نرالی ہے. عام بندہ تو ایک طرف, جیسا سردار صاحب نے کہا, دن رات مدینے دی وادیاں وچ جلوہ نت پیندا کو تور ورگا. اوے خالق پاک نے لکھاں نے خلق کیتے, نہیں کوئی خلقیا نبی پر نور ورگا. انت کوئی نہیں جگ تے بیڑیاں دا, نہیں کوئی پور مدینے دے پور ورگا. او سردار چاہل ملوانا تے ایک پاسے, کوئی نبی نہیں میرے حضور ورگا, کوئی نبی نہیں میرے حضور ورگا. میرے کملی والے کی شان ہی نرالی ہے. حضرت آدم کا بڑا مقام میرے آقا کی شان نرالی, حضرت نوح کا بڑا مقام میرے آقا کی شان نرالی, حضرت ہود کا بڑا مقام میرے آقا کی شان نرالی, حضرت عزیر کا بڑا مقام میرے آقا کی شان نرالی, حضرت شیش کا بڑا مقام میرے آقا کی شان نرالی, حضرت دانیال کا بڑا مقام میرے آقا کی شان نرالی, حضرت الیاس کا بڑا مقام میرے آقا کی شان نرالی, حضرت عزیر کا بڑا مقام میرے آقا کی شان نرالی, حضرت خضر کا بڑا مقام میرے آقا کی شان نرالی, حضرت یوسف کا بڑا مقام میرے آقا کی شان نرالی, حضرت یعقوب کا بڑا مقام میرے آقا کی شان نرالی, حضرت زکریا کا بڑا مقام میرے آقا کی شان نرالی, حضرت یونس کا بڑا مقام میرے آقا کی شان نرالی, حضرت ہارون کا بڑا مقام میرے آقا کی شان نرالی, حضرت کلیم کا بڑا مقام میرے آقا کی شان نرالی, حضرت سلیمان کا بڑا مقام پر میرے آقا کی شان نرالی, حضرت داؤد کا بڑا مقام پر میرے آقا کی شان نرالی, حضرت اسماعیل کا بڑا مقام پر میرے آقا کی شان نرالی, حضرت ابراہیم کا بڑا مقام پر میرے آقا کی شان نرالی, حضرت عیسیٰ کا بڑا مقام پر میرے آقا کی شان نرالی. محبوب خدا سیدو سرور کے برابر لاؤ تو کوئی میرے پیغمبر کے برابر, ارے لاکھوں ہیں زمانے میں سکندر کے برابر, کوئی نہیں آقا تیرے نوکر کے برابر. ہدیہ عقیدت بحضور سید المرسلین.